हालेलुया। खुदा बाप तेरे बेटे यीशु के नाम में हम तेरा शुक्र, तेरी हम्द, तेरी तारीफ करते हैं। तू जो भला है, तेरी शफ़क़त अपनी। हालेलुया, थैंक यू जीसस। आपको याद है कि बाइबल में सबसे लंबा चैप्टर कौन सा है? साम 119। उसकी कितनी वर्सेस हैं? 176। अच्छा, चैप्टर 7 ज़रा देखें। दैट इज़ द सेकेंड लॉन्गेस्ट चैप्टर इन द बाइबल, यानी कि 89 वर्सेस हैं इसमें। अच्छा, हमेशा याद रखें, जब भी आप बाइबल स्टडी के लिए आते हैं तो बाइबल स्टडी मीन वी आर रीडिंग लॉट ऑफ बाइबल, ठीक है। ये चैप्टर अगर देखें, लिखा है, और जिस दिन मूसा मस्कन के खड़ा करने से फारग हुआ और उसको उसके सब सामान को मसा और मुक़द्दस किया और मज़बा और उसके सब ज़रूफ़ को भी मसा और मुक़द्दस किया, तो इस्राएली रईस जो अपने आबाई ख़ानदानों के सरदार और कबीलों के रईस और शुमार किए हुए हुओं के ऊपर मुकर्रर थे, नजराने लाए। वो अपना हदिया 6 परदार गाड़ियाँ, 12 बैल खुदावंद के हुज़ूर लाए। 2 रईसों की तरफ से एक गाड़ी और हर रईस की तरफ से 1 बैल था। उनको उन्होंने मस्कन के सामने हाजिर किया। वर्स 4। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, तू इनको उनसे ले ताकि वो खैमा इज्तिमा के काम में आए, और तू लावियों में से हर शख्स की खिदमत के मुताबिक उनको तकसीम कर दे। सो मूसा ने वो गाड़ियाँ और बैल लेकर उनको लावियों को दे दिया। बनी जरसून को उसने उनकी खिदमत के लिहाज से 2 गाड़ियाँ और 4 बैल दिए, और 4 गाड़ियाँ और 8 बैल उसने बनी मुरारी को और उनकी खिदमत के लिहाज से हारून काहन के बेटे इतमर के मातहत करके दिए। वर्स 9। लेकिन बनी कहात को उसने कोई गाड़ी नहीं दी, क्योंकि उनके ज़िम्मा मक़दस की खिदमत थी, वो उसे अपने कंधों पर उठाते थे। यहाँ पर हम देखते हैं टैबरनेकल, तो वहाँ पर जब वो नजराने लेके आते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि 3 जो कबीले के लोग थे जिनको चुना गया था टेंपल की खिदमत करने के लिए, उनमें तकसीम कर दें। तो हम देखते हैं कि 3 को, यानी कि जसून और मुरारी और कहात, ये 3 फैमिलियों को ये तकसीम किए गए, लेकिन उनको जो डिवाइड करके दिए गए तो उसका फ़र्क क्या था? एक कबीले के लोगों को कुछ दिया ही नहीं, और जिन्होंने नहीं दिता उन्होंने कहा तुहानू नहीं कोई गाड़ी मिलनी, तुसी मोढ़ियां चुक के ले जाना है। उसके फ़र्क में ये था, एक लफ्ज़ आप पढ़ेंगे ना तो आपको सारा कुछ पता चल जाएगा कि वाई, कि ये डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं, उसको 2 बैल दिए, उसको 4 बैल दिए। और बड़ी खूबसूरत बात लिखी है कि उनकी खिदमत के लिहाज से, दूसरी दफ़ा उनकी खिदमत के लिहाज से, यानी कि जो उनको काम दिया गया था, खुदा जानता था कि उनको कितनी गाड़ियों की ज़रूरत है, कितने बैलों की ज़रूरत है, क्योंकि वो एक खैमा इज्तिमा का जितना सामान था ना, अंदर से लेकर बाहर जो आउटर वॉल जो होती थी या पर्दों की में, और पर्दे या और स्टैंड और तख्ते और मेखें और हर चीज़ को उन्होंने पैक करके तो लेके जाना था, ठीक है। बाकी सारी चीज़ों के लिए उनको गाड़ियाँ चाहिए थी, बैल चाहिए थे, वो हैवी चीज़ें थी। लेकिन अंदर वाला जो सामान था, जो होली मकान में था, जो होली ऑफ होली, पाक मकान में और पाक तरीन मकान में जो था, उनको सबसे पहले तो ये अलाउ नहीं था, गाड़ी के ऊपर भी अलाउ नहीं था कि अहद का संदूक और पाक ज़रूफ़ जो थे वो गाड़ी के ऊपर भी अलाउ नहीं थे, उनको कोई टच करना। ये था, ये एक खुदा ने लॉ दे दिया था कि इनको एक तो उठाए कौन, किस तरह उठाए, पहले वो ढके जाएं, उनके ऊपर ये पर्दा जाए, ये वाला डाला जाए, तो उसके बाद हारून के बेटे ये काम करें।
ہارون کے بیٹے اتمر اور الیعزر یہ کام کریں. اس کے بعد اور 3 جو خاندان چنے گئے تھے، کہاتی، مراری اور جسون میں سے بھی صرف یہ کام کہاتی فیملی کو دیا گیا تھا. کہات کے جو لوگ تھے وہی اندر آئے اور اس کو اٹھائیں. ٹھیک ہے، ان کو تو پہلے ٹچ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تو آپ کہتے ہوں گے پھر اٹھانے کا کیسے کہہ دیا؟ یہ اس وقت جا کے اس کو اٹھاتے تھے جب ہارون کے بیٹے جا کے وہ ان کو کور کرتے، وہ پردے اور وہ چادریں اوپر دے دیتے، 3 سارے سامان کو ڈھانک دیتے، پھر یہ اندر آ کے تو اس کو اٹھا کر جاتے تھے. اور انہوں نے ان کو کندھوں پہ اٹھا کے جانا ہوتا تھا جہاں بھی جاتے، چاہے وہ کتنی دیر بھی چل رہے نا. لیکن اس کے لیے یہ تھا کہ یہ نہیں تھا کہ 4 بندے ہی 6 میل تک لگے جان گے. ان کے پاس کافی تعداد میں لوگ تھے، تو وہ ایک دوسرے کو اس طرح وہ پکڑ کر، ٹھیک ہے، یہ اس وجہ سے تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کتنا بڑا مطلب کہ نا، میں جب یہ سوچ رہا تھا کہ ان کے اور وہ کتنے اپنے آپ کو یہاں پہ، یہ نہیں کہ وہ کہتے ہوں گے ہمیں کندھوں پہ اٹھانے، بلکہ وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہوں گے کہ جتنا زیادہ وہ اندر کام کرتے تھے، جتنا زیادہ ہولی چیز کے قریب ہوتے تھے، وہ اپنے آپ کو زیادہ بابرکت محسوس کرتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ خدمت کرنے کا موقع ملا، ہمیں یہ خدا کے عہد کا صندوق اٹھانے کا موقع ملا. اس طرح ہم نے خدا کے تخت کو اٹھایا ہوا ہے، کیونکہ خدا اس سرپوش سے، اس عہد کے صندوق کے اوپر جو کروبی تھے، جو سرپوش تھا، اس کے وہاں سے وہ ان سے کلام کیا کرتا تھا. تو اس کا مطلب ہے خدا کا وہ تخت تھا، تو وہ اٹھانے میں کتنی خوشی محسوس کرتے ہوں گے. جب میں یہ پڑھتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ واٹ از اسپرچول طور پر آج میرے لیے یہ ہے کہ مجھے خدا نے اگر لگ کیا ہے تو خدا نے میں کہا ہے جو میرے پیچھے آنا چاہے وہ اپنی سلیب اٹھائے. ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم تو سلیب اب اٹھائیں گے. ہمارے آگے جو جا رہا ہے اس نے ہماری سلیب اٹھائی ہوئی ہے، ہماری سلیب اٹھائے، ہمارا نجات دہندہ آگے آگے جا رہا ہے. تو جسٹ فوکس آن ہم، یو کین کیری اینی ہیوی کراس آن یو، اینی ہیوی کراس. ہر طرح کی دکھ، درد، مصیبتیں، کوڑے، تانے، دشمنیاں، مخالفت آپ اٹھا سکتے. بیکاز کئی دفعہ اگر ہمارا فوکس یہی ہو پہاڑی کڈی دور جانا ہے اور بڑا دکھ دے رہی ہے، تو دین یو ول ناٹ کیری فیو اسٹیپ. لیکن اگر ہمارا فوکس، ہماری نظریں، ہماری آنکھیں اس پر لگی ہیں، ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع پر لگی ہیں، تو وی کین کیری دیٹس. یہ پھر خود بخود جو ہے نا وہ ہلکی ہو جاتی ہے. اچھا، ورس 10 سے لے کر، اور جس دن مسا کیا گیا اس دن وہ رئیس اس کی تقدیس کے لیے ہدیے لائے اور اپنے ہدیوں کو وہ رئیس مذبح کے آگے لے جانے لگے. اب وہ جو 12 سردار تھے وہ لے کے آئے، تو انہوں نے کیا کیا، وہ آگے لے جانے لگے. تو خداوند نے کہا، پہلے خداوند نے ایک اور بات کہی تھی ورس 4 میں، پھر اب وہ خداوند 11 میں کہتا ہے. پہلے تو یہ تھی، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ان کو لے لو، یہ کام جو ہے جو لے کے آئے تحفے، یہ لے لو جو بھی چیزیں. اب ورس 11 میں خداوند کہتا ہے، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ مذبح کی تقدیس کے لیے ایک ایک رئیس ایک دن اپنا ہدیہ گزرانے. واہ! اب 12 قبیلے تھے، 12 سردار تھے، اور 12 جو تھے وہ اپنا اپنا ہدیہ لے کے آنا چاہتے تھے. اور وہ ہدیہ کیا تھا میں ایک دفعہ ضرور پڑھوں گا. تو خدا نے کہا کہ اس طرح تو یہ ایک تو لمبا ٹائم لگ جائے گا، اور ایک وہ اس طرح سارے تھک جائیں گے. تو خدا نے کہا نہیں، ایک دن ایک ہی بندہ، ایک ہی سردار آئے، اپنے ہدیے پیش کرے، آگے جا کے دعا کرے، بلیس ہو اور جائے. دوسرے دن پھر آئے، تو تیسرا. تو ہدیہ کیا تھا؟ ورس 12. بس ایک دفعہ آپ نے غور سے سننا ہے، ایک دفعہ. یہ 12 سے لے کر 17 تک ہے. پہلے دن یہودا کے قبیلہ میں سے امیداب کے بیٹے نسون نے اپنا ہدیہ گزرانا، اور اس کا ہدیہ یہ تھا،
مقدس کی مسقال کے حساب سے 130 مسقال چاندی کا ایک طباق اور 70 مسقال چاندی کا ایک کٹورا، ان دونوں میں نظر کی قربانی کے لیے تیل ملا ہوا میدا بھرا تھا۔ 10 مسقال سونے کا ایک چم جو بخور سے بھرا تھا۔ سوختنی قربانی کے لیے ایک بچھڑا، ایک مینڈا، ایک نر یک سالہ برا، خطا کی قربانی کے لیے ایک بکرا، سلامتی کی قربانی کے لیے 2 بیل، 5 مینڈے، 5 بکرے، 5 نر یک سالہ برے، یہ امیداب کے بیٹے نحسون کا ہدیہ تھا۔ دیٹس آل۔ اچھا، اب یہ ساری چیزیں نہ صرف یہ آگے جا کے قربانی کرنی تھی، انہوں نے ہدیہ چڑھانا تھا، اس کو بیلوں کا یہ اس کو کس طرح تقسیم کرنا تھا، اس کو کس طرح، ابھی یہ کٹورے اور طباق اور یہ چیزیں چمچوں کا جو ذکر ہے نا، یہ وہ چیزیں تھیں جن میں وہ ایک پلیٹیں اور پیالے کہہ سکتے ہیں جن میں بخور رکھا جاتا تھا اور جس میں میدا گوندا جاتا تھا، جس میں تیل رکھا جاتا تھا، یہ اس طرح کی چیزیں تھیں۔ میں اس کو اوپر میں اتنا زیادہ ٹائم نہیں گزارنا چاہتا، لیکن یہ سارے لوگ تھے، پہلے دن ایک نے، دوسرے دن، تیسرے دن، اس طرح۔ لیکن اگر آپ اگلی ورس 18 سے لے کر تو 83 تک پڑھیں گے تو سارے لوگوں کے نام ریپیٹ کیے گئے ہیں، 12 قبیلوں کے، اور ایگزیکٹلی دا سیم تھنگ، ہر کسی نے یہی جو یہاں ہم نے پڑھا ہے نا، میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ اس کو پڑھنا، اگر میں پڑھتا جاؤں تو آپ کو ریپیٹیشن کے ساتھ بھی آپ بور ہو جائیں گے۔ اور یہ جو بات ہے کہ 12 کے 12 نے ایگزیکٹلی یہ ساری چیزیں پیش کی جو میں نے آپ کو پڑھ دی ہیں، اس لیے اب میں اس کو کس طرح اینڈ کروں گا، I will read only 12 name and then not all، مطلب کہ ریڈ کریں گے کہ پہلے دن کون تھا، دوسرے دن کون تھا، تیسرے دن کون تھا۔ تو یہ تو پہلے دن تھا، اور یہ اس کی پتہ ہے اس کی جو روٹین یا اس کا وہ آرڈر تھا، ایٹ دا سیم آرڈر جو ادھر خدا نے قبیلوں نے کہا کہ 3 قبیلے مشرق کی طرف، 3 مغرب کی طرف، 3، تو اسی حساب سے کلاک وائز یہ آتے تھے اور اسی ایسے جا کے اپنا اپنا ہدیہ دیتے تھے۔ تو اس لیے خدا نے کہا ایک دن ایک ہی آئے تاکہ اچھی طرح وہ اپنی قربانیاں چلا سکیں، اپنی برکتیں لے سکیں، اور تو پھر اور یہ خدا کا آرڈر میں کہتا ہوں امیزنگ۔ اچھا، ورس 18، دوسرے دن زگر کے بیٹے نتنیل نے جو اشکار کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا، سیم۔ تیسرے دن ہلون کے بیٹے الیاب نے جو زبلون کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا، سیم تھنگ۔ چوتھے دن ورس 30، شدیور کے بیٹے الیسیور نے جو روبن کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا۔ اور اس کے بعد پانچویں دن سور شدی کے بیٹے سلومیل نے جو شمعون کے قبیلے کا سردار تھا اپنی ہدیہ گزرانا، سیم۔ اور ورس 42، اور چھٹے دن داؤل کے بیٹے الیاسف نے جو جد کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا۔ آگے ورس 48، اور 7ویں دن امیہود نے کے بیٹے الیسما نے جو افراہیم کے بیٹے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا، سیم تھنگ۔ 54، اور 8ویں دن فداسور کے بیٹے جملیل نے جو منسی کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا، ورس 60، 9واں قبیلہ۔ اور 9ویں دن جدونی کے بیٹے ابیدان نے جو بنیامین کے قبیلے کا سردار تھا اپنی ہدیہ گزرانا۔ اب ورس 66، اور 10ویں دن امیشیدی کے بیٹے اخیزر نے جو دان کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا، ورس 72۔ اور 11ویں دن اکران کے بیٹے فجیل نے جو آشر کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا، اور 78۔ اور 12ویں دن اینان کے بیٹے اخیر نے جو بنی نفتالی کے قبیلے کا سردار تھا اپنا ہدیہ گزرانا، اور دے آفر دا سیم تھنگ ایگزیکٹلی۔ اور آپ کو پڑھنا چاہیں تو یو کین ریڈ آل دس چیپٹر۔ اب آئیں گے
वर्स 84, मज़बा के ममसूह होने के दिन जो हदिये उसकी तकदीस के लिए इसराइली रईसों की तरफ से गुजराने गए वो यही थे, यानी चांदी के 12 तबाग, चांदी के 12 कटोरे, सोने के 12 चम्मच, चांदी के हर तबाग वज़न में 130 मस्काल और हर एक कटोरा 70 मस्काल था। इन बर्तनों की सारी चांदी मकदस की मिस्काल के हिसाब से 2400 मिस्काल थी। बखूर से भरे हुए सोने के 12 चम्मच जो मकदस की मिस्काल की तौल के मुताबिक वज़न में 10-10 मिस्काल के थे। इन चमचों का सारा सोना 120 मिस्काल था। सोख्तनी कुर्बानी के लिए कुल 12 बछड़े, 12 मेंढे, 12 नर यकसाला बरे अपनी अपनी नज़र की कुर्बानी समेत थे, और खुदा की कुर्बानी के लिए 12 बकरे थे, और सलामती की कुर्बानी के लिए कुल 24 बैल, 60 मेंढे, 60 बकरे, 60 नर यकसाला बरे। मज़बा की तकदीस के लिए जब वो ममसूह हुआ इतना ही हदिया गुजराना गया। आमीन। अगर मैं आपसे सवाल पूछूँ, आप कहेंगे कि यार जो एंड में अभी आपने पढ़ा है टोटल सब का पढ़ दिया है, टोटल सब पढ़ दिया है, या सब के इतने ही हुए टोटल क्या, तो क्यों खुदा ने ये नहीं किया कि कहते भी सारे कबीले के नाम है उन्हें टोटल ये दिया? क्यों एक एक का नाम, एक एक कबीले की एक एक चीज़ को यहाँ पे रिकॉर्ड किया, इतना लंबा चैप्टर पढ़े? व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? क्यों खुदा ने ये रिपीट ही कर दिया हर चीज़ को? मैं बताऊं क्यों ऐसे किया था? देन मीट मी ऑन संडे, आई विल टेल यू अबाउट दिस, एंड इस पे ही करेंगे खुदा ने चाहा तो। मैं यू विल बी ब्लेस्ड कि हाउ द माइंड ऑफ गॉड, हाउ। तो आगे सिर्फ आखिरी आयत पढ़ेंगे तो एंड करेंगे 89 वर्स। जब मूसा खुदा से बातें करने को खैमा इज्तिमा में गया तो उसने सरपोश पर से जो शहादत के संदूक के ऊपर था, दोनों करोबियों के दरमियान से वो आवाज़ सुनी जो उससे मुखातिब थी, और उसने उससे बातें की। वाह, दैट इज़ अमेजिंग प्रिविलेज द मैन ऑफ गॉड मोसेस हैव। हारून को भी इजाज़त नहीं थी कि जो मर्जी मुँह चुक के ते अंदर आ जाए। ओनली मोसेस, मूसा के पास ये आज़ादी थी। जिवेंद्र नहीं, मेरा दिल कर रहा है मैं अंदर जा रहा है, बस हम दिल कर रहा जा रहे हैं, मैं खुदा दे नाल गल्लां करनी है। एंड दैट ओनली वन वर्स आई हैव स्पेंड मोर टाइम देन आई हैव स्पेंड ऑन अ होल चैप्टर। हाँ, व्हाट इज़ अमेजिंग थिंग। और इस पर भी खुदा ने चाहा, नहीं तो नेक्स्ट टाइम। ये एक तरह से दुआ के ऊपर एक तरह का मैसेज है। गॉड ब्लेस यू, लेट्स प्रे। हालेलुया। खुदा तेरा कलाम बेहद गहरा, इसे समझने के लिए बहुत सारी सदियां चाहिए हमें, और कितनी खुशी की बात है कि तूने हमें इससे बढ़कर अपने टाइम बख्श दिया है। बेशक अब नहीं बल्कि हमेशा की ज़िंदगी में वो टाइम हमें मिलेगा कि हम जितना वक्त चाहें तेरे साथ गुजारें, जितनी चीज़ें हम पूछना चाहें तुझसे पूछेंगे, और उस वक़्त वो बातें हमें खूब समझ भी आएंगी, क्योंकि तू हमें समझने की हिकमत और दनाई और कामल हिकमत बल्कि अता करेगा, ताकि जब तू बात करे, जब तू बोले तो हम उसको, हमारे अंदर कोई क्वेश्चन ना रहे, कोई कंफ्यूजन ना रहे, बल्कि पूरी तरह हम उसे समझ सकें, अपने अंदर ले सकेंगे। थैंक यू लॉर्ड। मैं इन अजीज़ों के लिए, तेरे बच्चों के लिए दुआ करता हूँ खुदा, जिन्होंने आज ये टाइम गुजारा हमारे साथ। ब्लेस योर चिल्ड्रन, ब्लेस ऑल दोज लिसन दिस अगेन फ्रॉम फेसबुक और एनी अदर मीन्स, जहाँ कहीं भी लोग तेरे कलाम की स्टडी करें, उनको बरकत दे, उस पर गौर करें कि आँख
اور ان کے دل کو روشن کر. ان جیزس نیم وی پرے. آمین. آئے ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہم بخش دے، اور جس طرح ہم اپنے قصوروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور معاف کر. ہمیں آزمائش پہ نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے. آمین. God bless you. Thank you for joining us. Go in peace and serve the Lord, and I'll see you on Sunday. God bless you. Bye bye.